سندھ پر عربوں نے خلیفہ عمر کے شاشن کال میں 643 عیسوی میں پہلا آکرمن کیا تھا۔ واستو میں یہ سامودرک آکرمن تھا جس کا ادیش سندھ تٹ پر استھت دیبل کے بندرگاہ پر ادھیکار کرنا تھا۔ اس ابھیان میں عرب سیناپتی مارا گیا اور اس پرکار پہلا عرب آکرمن اسفل ہو گیا۔ سندھ پر دوسرا آکرمن 660 عیسوی میں استھل مرگ سے کیا گیا۔ اس ابھیان میں عرب سینا کی کام تک پہنچ پائی۔ یہ استھان بولن درے کے سمیپ تھا، سندھ راج کے اندر، جو کہ سندھ راج کے اندرگت آتا تھا۔ عربوں کا یہ آکرمن بھی اسفل رہا، انہیں پراجت ہو کر لوٹنا پڑا۔ بھاری سنکھیا میں عرب سینک مارے گئے۔ مکران تٹ پر ادھیکار کرنے کے بعد انہوں نے تٹیہ مارگ سے سندھ پر آکرمن کرنے کی یوجنا بنائی، لیکن یہ مارگ بھی اتیانت ہی دشکر اور کشٹوں سے پریپورن لگ رہا تھا۔ مارگ میں پانی کی اتنی زیادہ سمسیا تھی کہ خلیفہ نے سندھ پر آکرمن کرنے کا وچار تیاگ دیا۔ وستوتا سندھ پر 640 عیسوی سے 690 عیسوی تک چھوٹ پوٹ آکرمن ہوتے رہے، لیکن یہ سبھی کے سبھی اسفل ثابت ہوئے۔ سندھ پر آکرمن کے تین کارن تھے۔ پہلا کارن، عرب سامراجیوادی بھاونا سے پریپورن تھے، اور جس پرکار انہوں نے پشچمی ایشیا اور اتری افریقہ کو وجت کیا تھا، اسی پرکار وہ بھارت کو بھی وجت کرنا چاہتے تھے، جس کے لیے وہ سندھ وجے کو آوشک مانتے تھے۔ دوسرا، بھارت کی سمردھی کی کتھا عرب ویاپاریوں نے انہیں سنائی تھی، اتہ ان کے آکرمن کا کارن بھارت میں دھن کا آکرشن بھی تھا۔ تیسرا، وہ دھارمک اتساہ سے بھی پریرت تھے، وہ سندھ تتھا پورب میں اسلام کا پرسار کرنا چاہتے تھے، لیکن 634 سے 708 عیسوی تک انہوں نے اپنے پریتنوں میں کوئی سفلتا پراپت نہیں ہوئی۔ 711 عیسوی میں انہوں نے سندھ کو جیتا، ایک بار پھر جیتنے کا پھر سے ایک بار پریاس کیا، اور اس بار انہیں سفلتا ملی۔ اس سینک ابھیان کو بھیجنے والا عراق کا گورنر حجاج تھا، اس نے اس آکرمن کی ویاپک تیاری کی تھی۔ آکرمن کا تتکالک کارن، اس آکرمن کا تتکالک کارن سامراجیوادی بھاونا اتھوا دھن پراپتی کی لپسا نہ ہو کر پرتیشوت کی بھاونا تھی۔ عرب لیکھک بلا جوری لکھتا ہے کہ لنکا کے تتکالین راجا نے اپنے دیش میں اتپن انات مسلم لڑکیوں کو عراق کے گورنر حجاج کے پاس بھینٹ سوروپ بھیجا تھا۔ سندھ کے تٹ پر دیبل کے بندرگاہ کے سمیپ سمندری ڈاکوؤں نے اس جہاز کو لوٹ لیا اور وہ مسلم لڑکیوں تتھا بچوں کو پکڑ لے گئے۔ عرب لیکھک کہتا ہے کہ اس سمے انہوں نے اپنی سہایتا کے لیے حجاج کو پکارا۔ حجاج نے پتر لکھ کر سندھ کے راجا داہر سے کہا کہ وہ لوٹیروں تتھا ڈاکوؤں کو دنڈت کرے اور ان لڑکیوں تتھا ان بچوں کو ہمارے پاس بھیجنے کی ویوستھا کرے۔ داہر نے حجاج کو پتر میں لکھا، ڈاکو نہ تو ہماری پرجا ہیں اور نہ ہی ہمارا ان سے کوئی سمبندھ ہے۔ اس اتر سے حجاج کو کرودھ آ گیا اور سندھ پر آکرمن کرنے کا نشچے کیا تاکہ داہر کو دنڈت کیا جا سکے۔ اس نے اس آکرمن کے لیے خلیفہ کی سویکرتی بھی کر لی تھی۔